बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सर न्यूज़। आज की खबर सर न्यूज़ की तरफ से एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ ज़ुबैर शाह। आज के जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, आप में से बहुत से लोग उन्हें जानते भी होंगे, हज़रत मौलाना सफीउल्लाह साहब, जो कि इस वक्त जमीयत उलमा इस्लाम पंजाब के जनरल सेक्रेटरी का ओहदा भी रखते हैं और बहुत से दीनी काम को तरजीह दे रहे हैं। आज के मौलाना साहब से बहुत से मुख्तलिफ सवालात करते हैं और जानते हैं कि वो इस मुल्क पाकिस्तान के बारे में क्या ख्याल रखते हैं। सबसे पहले तो मैं मौलाना साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप अपना कीमती वक्त निकाल के तशरीफ़ लेकर आएँ। बहुत शुक्रिया जनाब, आपका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें मौका दिया कि हम अपनी आवाज़ जो है आवाम तक पहुँचा सकें। इंशाअल्लाह ज़रूर इसका बहुत फ़ायदा भी होगा आपको। मौलाना साहब आपसे एक पहला सवाल करना चाहूँगा कि आज के यानी कि कोई स्टूडेंट्स और कुछ हम और कुछ लोग हालात ये सोचते हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम है क्या, और आप इसके बारे में यानी कि आपने किस तरह स्टार्ट लिया, इसमें आपने ऐसा क्या देखा कि आपने एक नारा लगाया कि जब तक ज़िंदगी है जमीयत उलमा इस्लाम के साथ चलना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी सवाल आपने किया है। जमीयत उलमा इस्लाम एक दीन के लिए सियासी मैदान में जिद्दोजहद कर रही है। जमीयत उलमा इस्लाम में मैं क्यों हूँ, इसकी वजह ये है कि हमारा दीन इस्लाम हमें ये तालीम देता है कि हमारी पूरी ज़िंदगी अल्लाह उसके रसूल के अहकाम के मुताबिक गुजरे। हमारी ज़िंदगी में सिर्फ़ इबादत नहीं हैं, हमारी ज़िंदगी में इबादत भी हैं, मामलात भी हैं, माशरत भी है, मईशत भी है। एक मुसलमान होने के नाते हर मुसलमान पर यह लाजिम और ज़रूरी है कि उसकी सारी ज़िंदगी वो दीन के ताबे हो। तो इसलिए जमीयत उलमा इस्लाम जो जिद्दोजहद कर रही है वो इसी नहज पर है कि हमारी जो सारी ज़िंदगी है वो दीन के ताबे हो, हमारे मामलात भी दीन के ताबे हों। जिस तरह हमारी इबादत हैं, हम इबादत अल्लाह उसके रसूल के अहकाम के मुताबिक करते हैं, तो इसी तरह हमारे मामलात भी दीन के मुताबिक हों, हमारी मईशत भी उसी नहज पर हो जिस तरह अल्लाह उसके रसूल चाहते हैं। हमारी पूरी माशरती चीज़ें हैं, माशरत है जिसके अंदर हमारे तिजारत भी शामिल है, मुलाजमत की ज़िंदगी भी शामिल है, हमारे हुकूमती निज़ाम शामिल है, मुल्की निज़ाम शामिल है। ये सब के सब ज़रूरी है कि ये भी दीन के ताबे हो, और जमीयत उलमा इस्लाम इसके लिए जिद्दोजहद कर रही है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि जमीयत उलमा इस्लाम जो है, ये जिसने भी कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो जमीयत उलमा इस्लाम के मकसद और मंशूर से नहीं हट सकता। तो इसलिए जमीयत उलमा इस्लाम के इस जिद्दोजहद में शामिल हैं और इंशाअल्लाह मरते दम तक इस जिद्दोजहद में लगे। इंशाअल्लाह साहब हम भी इरादा करते हैं माशाल्लाह से बहुत अच्छे ख्यालात आपके हैं, और अल्लाह पाक हमें भी इस काम में बनाए कि हम भी इस काम को सर अंजाम दे सकें। और साहब आज की बढ़ती महंगाई एक ज़ोर पे गरीब तर गरीब हो रहा है, और अमीर भी गरीबी की तरफ जा रहा है, अमीर तर अमीर भी हो रहा है, कई अजीब ही सिस्टम पूरे मुल्क में फैला हुआ है। ये क्या चाहिए, इसके बारे में आप क्या ख्याल रखते हैं, इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? देखिए, बात बुनियादी नुक्ता वहीं पे आ जाता है कि मईशत एक किसी भी कौम के लिए, मुल्क के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। अगर मईशत बेहतर होगी तो वो कौम का मेयार ज़िंदगी बुलंद होगा, और इसी तरह उस मुल्क के हालात भी बेहतर होंगे। मईशत की तबाही से कौम के मेयार ज़िंदगी भी गिर जाता है और मुल्क भी गैर महफूज हो जाता है। तारीख़ इस पर गवाह है कि जब भी मुल्क ख़त्म हुए, टूटे हैं, तो उसकी बुनियादी वजह मईशत रही है। जब किसी मुल्क की मईशत कमज़ोर हो गई तो वो मुल्क अपना वजूद कायम नहीं रख सका। तो इसलिए हमारे मुल्क के अंदर तो एक साजिश के तहत मईशत को तबाह किया जा रहा है, वरना तो हमारा मुल्क माशी तौर पर दुनिया का एक बेहतरीन मुल्क हो सकता था। ये वही पाकिस्तान है जिसने कभी
دوسرے ملکوں کو قرضے دیے تھے. بالکل یہ وہی پاکستان ہے. دنیا کی سب سے بہترین ایئر لائن اگر تھی تو وہ پاکستان کی تھی. لیکن آج پاکستان سب سے زیادہ شاید سب سے زیادہ مقروض ہے اور معاشی طور پر جو ہے تباہ ہو چکا ہے. تو اس لیے معیشت کے جو ہے بنیاد میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج ہم اسلامی اصول معاشیات کو اگر اپنا لیں تو ہمارا ملک بہت جلد ترقی کر سکتا ہے. اور جو ہے دنیا میں بھی اگر دیکھا جائے کہ اگر معیشت محفوظ ہے مستحکم ہے تو اس کے اندر اگرچہ وہ اسلام کا نام نہ ہو لیکن اصول بہت حد تک اسلامی شامل ہے. تو اس لیے ہمارے ملک کے اندر جو معیشت کی تباہی ہے موجودہ خاص طور پر موجودہ دور حکومت انہوں نے جو پالیسیاں لاگو کی ہیں اور یہ لوگ معاہدے کر کے آئے ہیں کہ اس طرح ڈالر کو اتنا مہنگا کیا جائے گا، لیکن انہوں نے تو 150 تک کہا تھا، لیکن یہ بہت زیادہ خدمت گزار نکلے موجودہ حکمران، اور انہوں نے سوچا کہ ہم ان سے کہ امیدوں سے بھی بڑھ کر ان کی خدمت کریں، اور آج ڈالر جو ہے 178 روپے بھی کراس کر رہا ہے. تو جب اس طرح پیسے کی قیمت گرے گی، پیٹرول کو مہنگا کیا جائے گا، تو یقیناً لوگوں کی پہنچ سے ہر ایک چیز دور ہوتی جائے گی، اور ہو گئی ہے. کتنے لوگ ہیں آج بھی کہ وہ بھوکوں مر رہے ہیں، خودکشیاں کر چکے ہیں، اور آج غریب کا جینا جو ہے وہ مشکل سے مشکل تر ہو چکا ہے. اور یہ حالات کا معاشی طور پر صنعت کا ہے، صنعت تباہ ہو رہی ہے، ہماری تجارت تباہ ہو رہی ہے، کاروبار بہت گر چکا ہے. تو اس طرح ملک ترقی نہیں کر سکتا. تو اس لیے پالیسیاں بدلنی ہوں گی، اور یہ امریکہ کی غلامی سے نکلنا ہوگا. اپنی آزاد خود مختار پالیسی کے تحت جب تک ملک کو نہیں چلایا جائے گا تب تک ملک ترقی نہیں کر سکتا ہے اور معاشی طور پر بہتر نہیں ہو سکتا. بالکل، یعنی کہ ہمیں اسلام کے دین کے مطابق چلنا ہوگا، اور اس کے حالات یعنی کہ اسی طرح بدل سکتے ہیں، ویسے کوئی امکان نہیں. بالکل، اسلام ہمیں بہترین معاشی اصول دیتا ہے اور دنیا اس پر چل بھی رہی ہے اور اس میں کامیابی بھی حاصل کر رہی ہے. ماشاء اللہ، اللہ پاک ہمیں آگے بھی کامیاب کرے. مگر صاحب یعنی کہ اب آپ کے خیالات سے تو لوگوں کو یعنی کہ پتہ چل گیا ہوگا کہ کس وجہ سے معاشیت یعنی کہ بڑھی ہوئی ہے اور غریبی کیوں ہو رہی ہے، اور جمعیت علماء اسلام سے کیا رشتہ ہے آپ کا، جمعیت علماء اسلام کیا ہے. آخر میں یہ چاہوں گا کہ آپ قوم کو کیا پیغام دینا چاہیں گے، قوم کو کوئی پیغام اپنی طرف سے دے دیں. قوم کو تو میں یہی گزارش کروں گا، میرا یہی پیغام ہوگا کہ پاکستان کو بنے 72 سال ہو چکے ہیں. آج تک جس طبقے کو قوم آزما چکی ہے، اور 72 سالوں میں اس طبقے نے، اس جاگیردار اور اس صنعتکار اور اس وڈیرہ شاہی نے ملک کو، قوم کو تباہی، تنزلی، غربت، افلاس، تنگ دستی، معاشی تباہی کے سوا کچھ نہیں دیا ہے. امن و امان ملک کا نہیں رہا ہے. تو کم از کم آئندہ کے لیے دینی طبقے کو بھی آزما لیں، دینی جماعتوں کو بھی آزما کر دیکھیں. اور خاص طور پر موجودہ حالات میں دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت جب کہ قوم پر ایک معاشی بحران آیا، ملک تباہی کے میں دھکیل دیا گیا ہے، اور ملک کو صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ہر طرف سے خطرات لاحق ہوئے ہیں اور ملک ٹوٹنے کے قریب گیا. ان حالات میں اگر عوام کی آواز بن کر کوئی سامنے آیا تو وہ کون آیا ہے؟ اور ظاہر بات ہے کہ وہ جمعیت علماء اسلام کی قیادت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کی صورت میں قوم کی آواز بن کر آئے. جب سب سے امیدیں ٹوٹ گئیں اور سب جو ہے ایک ہار مان چکے، اس وقت بھی اگر کوئی میدان میں کھڑے رہے ہیں تو وہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب اور ان کی جماعت اور ان کے کارکن ہیں. تو ان حالات میں ایک جرأت مند قیادت چاہیے جو ملک عالمی سطح پر بھی ملک و دشمن قوتوں کا اسی طرح ڈٹ کر مقابلہ کر سکے
اور ملک کے حالات اور معیشت کو بھی بہتر سمت لے جا سکے، تو ایسی قیادت کا انتخاب کریں، تبھی جو ہے ملک کی حالت بدلے گی انشاءاللہ۔ تو ناظرین، آپ سب دیکھ چکے ہیں کہ مولانا صاحب کے کیا خیالات ہیں، یعنی کہ ہم دین سے دور ہیں، سب سے پہلے تو ہمیں دین کی طرف آنا ہوگا، اس کے بعد ہی یعنی کہ اللہ پاک کا وعدہ بھی ہے جو اللہ کے ساتھ چلے گا اللہ ان کے ساتھ چلیں گے، تو ہمیں صحیح یعنی کہ انتخابات کرنے چاہیے، یعنی کہ ہمیں مولانا صاحب کا ساتھ دینا چاہیے۔ انشاءاللہ میں بھی ارادہ کرتا ہوں، آپ سب بھی ارادہ کریں کہ جمعیت علماء اسلام کے ساتھ جڑیں گے، اور انشاءاللہ یہ جتنے حالات ہوں گے ان میں تبدیل کرنے میں ہم بھی ساتھ یعنی کہ اپنا کردار ادا کریں گے۔ تو جب تک کے لیے اجازت چاہوں گا، نیکسٹ ٹائم میں انشاءاللہ، اللہ حافظ۔